अस्सलाम वालेकुम। आज का टॉपिक जो है वो फाइनेंशियल लिटरेसी से रिलेटेड है। फाइनेंशियल लिटरेसी और फाइनेंशियल फ्रीडम दो अलग अलग चीज़ें हैं जिनको अक्सर लोग कंफ्यूज कर जाते हैं। बट व्हाट आई वाज थिंकिंग कि मैं आपके सामने ये चीज़ ज़रूर रखूं कि फाइनेंशियल लिटरेसी बहुत ज़्यादा इम्पॉर्टेंट है आपके लिए कि जब भी ज़िंदगी का सफ़र स्टार्ट किया जाए, जब भी ज़िंदगी के सफ़र को इख्तियार किया जाए, तो इंसान को या किसी भी बच्चे को या किसी भी उस नौजवान को जो लड़कपन से जवानी की तरफ मूव कर रहा होता है, उसको पता होना चाहिए कि व्हाट इज़ फाइनेंशियल लिटरेसी। और जब फाइनेंशियल लिटरेसी पता होगी तभी वो फाइनेंशियल फ्रीडम की तरफ जा सकता है। बहरहाल द टॉपिक इज़ फाइनेंशियल लिटरेसी और इसी को हम स्टार्ट करेंगे कुछ पाकिस्तानी मार्केट के हिसाब से। आई एम नॉट आस्किंग फॉर द डिफरेंट कंट्रीज़, जो डिफरेंट कंट्रीज़ में बैठे हुए लोग हैं, मुख्तलिफ अंदाज से वो लोग काम कर रहे हैं, बट मैं पाकिस्तानी मार्केट के हिसाब से यहाँ पे कुछ चीज़ें आप लोगों के सामने पुट करूँगा। सबसे पहले फाइनेंशियल लिविंग्स जो हैं वो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है कि हमारी फाइनेंशियल लिविंग्स जो हैं वो कैसी होनी चाहिए। हम लोग फाइनेंशियल लिविंग्स को उस तरह से नहीं लेते, हम लोगों को परेशानी नहीं होती। वी आर नॉट वॉरिड अबाउट द स्पेंडिंग्स, वी आर नॉट वॉरिंग अबाउट द गोल्स। बहुत ही कम एक जंक्शन है जो अराउंड, इफ़ आई एम नॉट रॉन्ग, शायद 4 to 5% लोग होंगे हमारी कंट्री में जो वॉरिड होते होंगे अपनी स्पेंडिंग्स पे, अपने गोल्स पे, अपनी लाइबिलिटीज़ पे। बट बहुत सारे लोग हैं जो इस चीज़ को ख़ातिर ख्वाह नहीं इतना सीरियस लेते। बहरहाल फाइनेंशियल लिविंग्स आर द थिंग्स जहाँ पे हम लोगों को पता होना चाहिए व्हाट इज़ फाइनेंस, हाउ टू कंट्रोल द फाइनेंस। ज़रूरी नहीं है कि अगर आपकी एक्सपर्टीज़ जो हैं वो सेल्स की हैं, मार्केटिंग की हैं, सप्लाई चेन की हैं, ह्यूमन रिसोर्स की हैं, या आप एक दुकानदार हैं, या फिर आप घर में बैठी हुई एक खातून हैं, या आप एक यूनिवर्सिटी के बच्चे हैं, लेकिन आपको फाइनेंस के बारे में पता होना चाहिए, क्योंकि ये वो चीज़ है जिसको आपने एक ना एक दिन रनिंग करनी होती है, ना किसी ना तरीके से काम करना होता है। जिस तरह मैं अक्सर अपनी ट्रेनिंग्स वगैरह में, अपने लेक्चर्स वगैरह में लोगों को कहता हूँ कि एवरी पर्सन इज़ अ सेल्स पर्सन। हम लोगों में कोई भी शख्स ऐसा नहीं है जो सेल्स पर्सन ना हो। हम सब के सब सेल्स लोग हैं, सेल्स के लोग हैं। हम लोग एक ना एक दिन, एक ना एक वक्त में किसी ना किसी को बेच रहे होते हैं। जब हम इंटरव्यू के लिए जाते हैं तो हम अपने आप को बेच रहे होते हैं। इसी तरीके से फाइनेंशियल लिविंग्स या फाइनेंशियल लिटरेसी जो है वो हम लोगों को पता होना चाहिए। फाइनेंशियल कंट्रोल हमें पता होना चाहिए कि कहाँ आके हम लोगों को कंट्रोल करना चाहिए, कौन सी चीज़ें हमारे लिए ज़रूरी हैं, कौन सी चीज़ें हमारे लिए गैर ज़रूरी हैं। इसके बारे में भी इल्म होना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। इसी तरीके से जब हैंडलिंग और कंट्रोलिंग विद नॉलेज, जब हम उसको हैंडलिंग एंड कंट्रोलिंग करते हैं, अगर हमारी नॉलेज में होगा, हमारी इन्फॉर्मेशन में होगा तो हम काम करेंगे। क्रेडिट कार्ड्स को लेते हुए, इंश्योरेंस को लेते हुए हम लोग बिल्कुल भी खातिर ख्वाह नहीं आते। हम लोग एक पेन उठाते हैं, पेपर लेते हैं और देन उसके बाद उसको साइन कर देते हैं। वो बता देता है कि 18 जगह आपने साइन करने, आप वो साइन को देखकर घबरा रहे होते हैं और आप साइन कर देते हैं। बट आप उन क्लॉज को नहीं पढ़ रहे होते जो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, और उनको क्लॉज को पढ़ेंगे तो ज़िंदगी बहुत ज़्यादा आसान हो जाएगी, ताकि आप लोगों को नेगोशिएट करने में या वैसी पॉलिसी लेने में या कोई भी चीज़, अगर इनफैक्ट आप बैंक के साथ भी कोई एग्रीमेंट कर रहे हैं तो उसके साथ भी काम करने में आप लोगों को बहुत ज़्यादा आसानी रहेगी। इसी तरीके से टैक्सेशन, यहाँ पे एक बात कहता जाऊँगा मैं आप लोगों को कि आप लोग, आपका बच्चा या आप जैसे ही 18 साल के हो रहे हैं, या आप अगर फाइलर नहीं हैं तो आप अपने आप को भी फाइलर करें, अपने बच्चों को भी फाइलर करें, अपनी बेगमात को भी फाइलर करें, ताकि आप लोगों के लिए आसानी ये रहे कि जो आप डायरेक्ट और इनडायरेक्ट टैक्स पे कर रहे होते हैं उनमें से जो रिटर्नेबल टैक्स है वो आप लोगों को पता हो। आपका लॉयर जो है वो इतना अच्छा हो, वेल इन्फॉर्म्ड हो, जिसको पता हो कि आपने कहाँ क्या एक्सपेंसेस किए हैं, कहाँ से आपकी इनकम आई है, डायरेक्ट टैक्स कौन सा दिया हुआ है, इनडायरेक्ट टैक्स कौन सा दिया हुआ है, ताकि उसमें से जो आपका रिटर्नेबल टैक्स है, जो गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान आपको रिटर्न करने के मजाज रखती है और आप उसको वापस लेने के मजाज हैं, तो आपको चाहिए कि आप उस चीज़ पे फोकस्ड हैं कि आपका टैक्स कौन सा रिटर्नेबल है। ये लोगों को नहीं पता होता है। इसी तरीके से बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ जो है वो है बजटिंग। बजटिंग इज़ समथिंग एल्स। बजटिंग इज़ समथिंग, जब आपके पास जेब में 100 रुपये आते हैं तो आपको पता होना चाहिए कि मुझे वो 100 रुपये कहाँ खर्च करने, 100 रुपये कहाँ खर्च करने, मुझे किस तरह से एक्सपेंस अपना निकालना है। आपके पास सैलरी आ रही है, आपने कोई प्रोजेक्ट विन किया था उससे पैसे आ रहे हैं, या कहीं से भी आपके पास कोई अर्निंग आ रही है, यू शुड नो कि मुझे ये एक्सपेंसेस
اپنی لائبلٹیز کو کیسے پے کرنا ہے, اپنے ایکسپینسز کو کیسے بیئر کرنا ہے, اور دین اس کے بعد اپنے انٹرٹینمنٹ کو کیسے لے کر چلنا ہے, اور دین جو بہت امپورٹنٹ ہے وہ سیونگ, اس پہ ہم آگے بھی جائیں گے, بات کریں گے. اور اسی طریقے سے بینکنگ کی تھنگس ہم لوگوں کو نہیں پتہ ہوتا, بہت چھوٹی چھوٹی سی چیزیں ہوتی ہیں بٹ ہم لوگ اس پہ ورکنگ نہیں کرتے. بینکنگ از سم تھنگ جہاں آپ کا برانچ مینیجر جو بیٹھا ہوا ہے, ہی از دا کسٹمر کیئر سروسز فار یو اینڈ دا سیلس پرسن فار دی بینک. وہ اپنے بینک کے لیے تو سیلس پرسن ہے لیکن آپ کے لیے کسٹمر سروسز کا کام کر رہا ہے. آپ اس کے پاس جائیں, جب اکاؤنٹ اوپننگ کے لیے جائیں یا اکاؤنٹ اوپننگ آفیسر کے پاس بھی جاتے ہیں, تو آپ اس سے ڈسکشن کریں کہ مجھے کون کون سی چیزیں چاہیے, فیسلٹیز چاہیے, کون سی فیسلٹیز آپ دے سکتے ہیں, اس پہ آپ ڈسکشن کریں. آپ لوگوں کو پتہ ہونا چاہیے کہ اگر میں کسی اور برانچ سے پیسے نکالوں گا تو فورس مجھے وہاں سے پیمنٹ میری لائٹلی سا اماؤنٹ ہے, ایکس اماؤنٹ ہے, وہ کٹ جاتا ہے. اس کا کوئی میں اس کو کلاس سے ہٹوا دوں. دین اسی طریقے سے جو ہے وہ میں اگر کسی اور بینک سے اپنا کیش کروا رہا ہوں, یا میرا کلائنٹ یا کسٹمر کروا رہا ہے, یا میرا کوئی بھائی عزیز وغیرہ کروا رہا ہے, تو اس کے اوپر وہ کلاس نہ پڑے. تو آپ ان سے برانچ مینیجر سے یہ مائنر سی چیزیں ضرور ڈسکس کریں تاکہ وہ آپ کو ہیلپ آؤٹ کر سکے. دوسری جو ہے وہ ہے آنیسٹی, unleash the power of authenticity and embrace self honesty for parallel personal growth. یہ خیر تھوڑا سا لمبا ہو گیا لیکن بٹ the thing is create the opportunity for yourself. یہ بہت امپورٹنٹ ہے. create the opportunity means آپ کو اپنے لیے خود اپرچونیٹی تلاش کرنی ہے. کوئی بھی آپ کو خود ترقی نہیں دے گا, کوئی بھی خود آپ کے لیے ورکنگ نہیں کرے گا, کوئی آپ کے لیے نہیں لڑے گا, کوئی آپ کو سیلف گروتھ نہیں دے گا. سیلف گروتھ بھی آپ کو لینی ہے, پرسنالٹی گرومنگ بھی آپ کو کرنی ہے, پرسنالٹی ڈیولپمنٹ بھی آپ کو کرنی ہے. ان تمام چیزوں پہ ورکنگ کریں گے تو دین کامیابی کی راہ کی طرف چلیں گے. جو بہت امپورٹنٹ چیز ہے وہ یہ ہے کہ کریٹ یور اون جاب. آپ اپنی جو نوکری ہے اس کو خود بنائیں اپنے لیے. اگر آپ اتنے قابل ہیں کہ آپ کسی کمپنی میں جا کر یہ بتا سکتے ہیں کہ میں آپ لوگوں کو یہ سروسز دوں گا تو آپ لوگوں کے لیے یہاں فائدے مند ہو سکتا ہے, تو آپ ڈسکس دین ان لوگوں کو آئیڈیا دیں, ان لوگوں کو بتائیں کہ اف یو ناٹ ہائر می دین یہ آپ لوگوں کے لیے مسئلہ بن سکتا ہے, اپرچونیٹی بن سکتی ہے جس کو اگر تو آپ مجھے ہائر کریں گے. اور اسی طریقے سے آپ اگر انویسٹر کو ڈھونڈیں گے اور انویسٹر کے ساتھ بزنس کریں گے تو یو شوڈ نو کہ آپ اس کو کیا فائدہ دے سکتے ہیں. اسی طریقے سے اگر آپ نوکری کر رہے ہیں تو آپ کے امپلائر کو پتہ ہونا چاہیے کہ میرا امپلائی جو ہے وہ کتنا اسکلفل ہے اور یہ مجھے کیا فائدہ دے سکتا ہے. اس پہ ورکنگ ضرور کریں اپنی پرسنالٹی ڈیولپمنٹ پہ. اور یہ فائنینشیل فریڈم کا حصہ اس وجہ سے کہ آپ کے اندر یہ اسکلز آئیں گی تو آپ اس طرح سے اپنے آپ کو بیلنسڈ کر سکیں گے فائنینس سے ریلیٹڈ. بجٹنگ اور ایکسپینسز, آپ کے فکس ڈیٹس, آپ کے فکس ایکسپینسز کہاں پر ختم ہوتے ہیں, اینڈ جو ان کا ہوتا ہے وہ آپ کے ہی آپ جو چیزیں ہیں وہ آپ کے ہی اینڈ پہ آن کے ختم ہوتی ہیں, وہیں سے آپ آن کے اس پہ ورکنگ کر سکتے ہیں. ادروائز نو بڈی ول ہیلپ یو, مائنڈ اٹ, نو بڈی از گوئنگ ٹو ہیلپ یو. آپ کو خود اپنی ہیلپ کرنی ہوگی. دین اسی طریقے سے سیونگس آر ویری امپورٹنٹ تھنگس. یہ آپ تو سمجھ لیں یہ تقریباً میرا لاسٹ پیرا ہے آپ سے ڈسکس کرنے کے لیے. سیونگس کے لیے بہتر یہ ہے کہ چاہے 100 روپے, 1000 روپے, 5000 روپے آپ رکھیں اور اپنے اکاؤنٹ میں اس کو سبمٹ کرنا شروع کر دیں. ایک الگ سے اکاؤنٹ کریٹ کریں جہاں پہ آپ ڈیبٹ کارڈ اس کا بالکل بھی نہ لیں. آپ اس کی چیک بک اٹھا کے کسی کونے کھدڑے میں کہیں پہ بھی آپ نے چھپا کے رکھنا ہو آپ اس کو رکھ دیں. آپ کو صرف اکاؤنٹ نمبر پتہ ہونا چاہیے. آپ اپلیکیشن کھولیں, اپنے اس اکاؤنٹ میں پیسے ڈال دیں. آپ کو ضرورت ہی نہیں رہی کہ آپ اس میں سے کچھ پیسے نکالیں. ایک اسپیسیفک ٹائم پہ آپ اس پہ ورکنگ کریں اور وہیں سے اپنے لیے وہ سیونگ کے اکاؤنٹس کو سیو رکھیں. کیوں سیونگ اکاؤنٹ سیو کرنے کا فائدہ کیا ہے؟ وہ فائدہ یہ ہے, جو سب سے ورسٹ چیز ہے وہ یہ ہے کہ میں بھی آفس سے نکلتا ہوں اور میری گاڑی جو ہے وہ کہیں پہ ہٹ ہو جاتی ہے, تو وہ میرے لیے ان ایکسپیکٹڈ ایکسپینڈیچر ہے. میرے اوپر 30-35 ہزار روپے کا جو ایکسپینس میرے اوپر آیا ہے, مجھے اس کو کس طریقے سے ریکور کرنا ہے. آیا کہ مجھے اپنے آفس سے لون لینا ہے, آیا کہ مجھے اپنے بینک اکاؤنٹ کی طرف دیکھنا ہے, یا میں اپنے کسی دوست کی طرف دیکھ رہا ہوں گا, واٹ ایور, ویئر وی ہیو ٹو گو.
تو میں آپ کے لیے بات کر رہا ہوں کہ آپ آفس کے لیے جائیں گے, اپنے آفس سے بات کریں گے, اپنے امپلائر سے بات کریں گے, یا آپ کا اپنی کمپنی ہے تو آپ اپنے فائنینس کے بندے سے پوچھیں گے کہ یار میرے اکاؤنٹ میں کتنے پیسے پڑے ہیں تاکہ میں ایکسپینڈیچر یہ جو مجھ پر ایکسپینس آ گیا ہے ایک وہ اس کو کیسے کور کر سکوں. یا کوئی فیملی میں بھی اس طرح سے کوئی پرابلم ہو سکتی ہے جس کو آپ ریکور کرنے کے لیے آپ کے پاس ایک ایکس اماؤنٹ رکھی ہوئی ہو آپ کے پاس, آپ اس کو بے شک کہیں پہ بھی سیو کر کے رکھیں, لیکن اس کو سیو کر کے رکھیں کیونکہ یہ ان ایکسپیکٹڈ ایکسپینڈیچر جو ہے وہ آتا رہتا ہے. اپنی ہیبٹ بنائیں, جو آپ کی پارٹ ٹائم جاب ہے اس کے لیے, پارٹ ٹائم جابس کے لیے ہم لوگ کسی اور وقت پہ ڈسکشن کریں گے. ڈیجیٹلائزیشن اگر آپ کو نہیں بھی آتی تب بھی آپ اس پہ جو ہے وہ ورکنگ کر سکتے ہیں. اور اسی طریقے سے جو امپورٹنٹ ہے وہ یہ ہے لاسٹ پیرا از کہ آپ کو کس طریقے سے اپنے وہ ایسٹ بنانے ہیں جو آگے جا کے آپ کو پروفٹ دے. اور بہت اچھا ہوگا کہ اگر آپ کو پتہ ہوگا, اور اگر نہیں پتہ تو آسک می, میرے پرسنل نمبر پہ, میرے فیس بک پہ, میرے لنکڈ ان پہ یا یوٹیوب پہ, واٹ ایور, میں حاضر ہوں آپ لوگوں کو جواب دینے کے لیے. سی یو ود نیکسٹ ٹاپک, اور ہو سکتا ہے کہ ہم اسی ٹاپک کو کنٹینیو کریں. تو سی یو اگین, تھینک یو.